تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے روزے رکھتے ہیں
اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے اس کے حکم پر عمل کرتے ہوئے بھوک پیاس کو تکلیف کو برداشت کرتے ہیں، اپنی خواہشات کو ترک کرتے ہیں، تو رمضان المبارک کے اختتام پر عید الفطر کا دن ہوتا ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کیا جاتا ہے جس نے اپنے حکم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائی۔ اور ایک یہ عید الاضحیٰ کا دن، یہ اللہ کے پیارے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس عظیم قربانی کی یادگار ہے جو انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے دی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام، آپ خلیل اللہ ہیں۔ خلیل کا معنی ہوتا ہے بہت ہی گہرا دوست۔ ایک عام دوستی ہوتی ہے اور ایک خاص، تو خلیل وہ ہوتا ہے کہ جس کے ساتھ عام انسانوں کے اعتبار سے قلبی تعلق ہو، دلی تعلق ہو، اور انسان اس سے وہ باتیں شیئر کرتے جو دوسروں سے شیئر نہیں کرتا۔ ایسا آدمی جس پر کامل اعتماد ہو اور دل کی باتیں انسان اس سے کہہ دے، اس کو خلیل کہتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنا خلیل قرار دیا۔ وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو خلیل بنایا۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام خلیل اس لیے ہیں کہ انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے ہر طرح کی قربانی دی، کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کیا۔ جب بھی موقع آیا، جیسی قربانی کا موقع آیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے دی۔ اور یہ جو قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تھی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بڑھاپے کے اندر ایک بیٹا ملا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بڑھاپے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی، رب ہب لی من الصالحین، یا رب ذوالجلال مجھے نیک بیٹا عطا فرما۔ فبشرناہ بغلام حلیم، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے انہیں ایک علم والے، بردبار، نیک، خدا خوفی کرنے والے، متقی، پرہیزگار بیٹے کی خوشخبری سنائی۔ فلما بلغ معه السعی قال یا بنی انی ارى فی المنام، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بڑھاپے میں بیٹا ملتا ہے۔ پہلے تو یہ امتحان کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہوا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم پر عمل کرتے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی زوجہ، اپنی بیوی حضرت ہاجرہ اور اپنے دودھ پیتے بیٹے حضرت اسماعیل کو مکہ شریف کی جگہ، جہاں آج مکہ شریف اور مسجد حرام ہے، اس جگہ پہ آپ بٹھا کے چھوڑ کے جاتے ہیں، اور اس وقت وہاں کوئی آبادی نہیں تھی، کوئی وہاں پہ یعنی اسی قسم کے آبادی کے آثار نہیں تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو رب ذوالجلال کا حکم ہوتا ہے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں چھوڑ کر جاتے ہیں۔ اس کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں بیان فرمایا، ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں چھوڑ کے جاتے ہیں، حالانکہ اس وقت وہاں کچھ نہیں تھا، کوئی آبادی نہیں تھی، کوئی شہر نہیں تھا، وہاں بٹھا کے جاتے ہیں اور یہ دعا کرتے ہیں کہ یا رب العزت میں اپنی کچھ اولاد کو یہاں بسا کے جا رہا ہوں تیرے حرمت والے گھر کے قریب۔ تو
اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو یہ علم دیا تھا کہ وہاں آئندہ چل کے بیت اللہ ہوگا اور جس کا طواف ہوگا حرمت والا گھر ہوگا، تو اس وقت نہیں تھا لیکن آگے چل کے بننا تھا، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دعا کر رہے ہیں۔ اب جب حضرت اسماعیل علیہ السلام بڑے ہوتے ہیں، جوان ہوتے ہیں، تو پھر ایک اور امتحان ہوتا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام خواب دیکھتے ہیں، خواب دیکھ رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کر رہے ہیں، ان کو ذبح کر رہے ہیں۔ اب نبی کا خواب وحی الہی ہوتا ہے، جو خواب دیکھتے ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ کی وحی ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہوتا ہے۔ ہمارے لیے یہ حکم نہیں ہے کہ ہم کوئی خواب دیکھیں اور اس کے مطابق چل کے عمل کرنا شروع کر دیں، ہمارا جو بھی خواب ہوگا وہ قاعدہ اور قانون کی پابندی کے، شریعت کے مطابق، اللہ رسول کے حکم کے مطابق ہوگا۔ اگر خواب کے اندر کوئی ایسا حکم ملتا ہے جو اللہ رسول کے حکم کے مطابق ہے پھر تو درست ہے، اور اگر کوئی اس کے خلاف ہے تو پھر اس کو چھوڑ دیا جائے گا کہ یہ، یعنی اس کو ترک کر دیا جائے، چھوڑ دیا جائے گا۔ لیکن اللہ کے نبی جو ہوتے ہیں ان کی خواب بھی وحی الہی، اللہ تعالیٰ کی وحی ہوتی ہے۔ جب آپ نے خواب دیکھا تو سمجھ گئے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حکم ہے قربانی کا۔ اب حضرت اسماعیل علیہ السلام، ان سے حضرت ابراہیم فرماتے ہیں، فَلَمَّا بَلَغَ مَعُ السَّعْيَا قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى۔ اے بیٹے، میں دیکھتا ہوں کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، اور یہ خواب میں ہے، خواب میں دیکھا، اور خواب چونکہ وحی الہی ہوتی ہے، فانظر ماذا ترى، اب دیکھ تیری کیا رائے ہے۔ اب یہ نہیں ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کی رائے پوچھ رہے ہیں، مشورہ لے رہے ہیں کہ کیا کرنا چاہیے، اگر تو بیٹا رضا مند ہو تو ٹھیک ہے، نہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں معذرت کر دے کہ یا رب العالمین میں کچھ نہیں کر سکتا، جب بیٹا ہی نہیں مان رہا تو میں کیا کروں۔ نہیں، مقصد یہ تھا کہ جس بیٹے نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی گود میں پرورش پائی ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام دکھانا یہ چاہتے تھے کہ وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے ادنا اشارے پر اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہو جائے گا۔ جس نے ابراہیم اللہ کے پیارے خلیل کی گود میں پرورش پائی ہے، اس کے نزدیک اللہ کی رضا کے لیے جان کو قربان کرنا یہ کوئی مہنگا سودا نہیں ہو۔ چنانچہ آپ فرماتے ہیں کہ میں دیکھ رہا ہوں اور تیری کیا رائے ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام آج کرتے ہیں، یا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین۔ حضرت اسماعیل آج کرتے ہیں، ابا جان جو آپ کو حکم دیا گیا ہے آپ وہ کر گزریں، جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا ہے آپ کر گزریں، جہاں تک میرا تعلق ہے آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے۔ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی اللہ کی رضا کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ شیطان بھی دیکھ رہا ہے بھائی یہ کیا ہو رہا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب بھی میں نے بہکانے کی کوشش کی، یہ میرے بہکاوے میں نہیں آئے، اللہ کی رضا کے لیے ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہو گئے۔ آج موقع ہے، بڑا نازک معاملہ ہے، بڑھاپے میں ان کو ایک بیٹا ملا ہے اور اس کو قربان کرنے کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے قربان کرنے کے لیے جا رہے ہیں، تو اگر میں ان کو کبھی وسوسہ ڈال کے بہکا سکتا ہوں تو آج موقع ہے، ناؤ اور نیور، آج ہی موقع ہے، اس سے بڑا موقع مجھے کبھی نہیں ملے گا
कि बुढ़ापे के अंदर इनको एक बेटा मिला है और उसको कुर्बान करने का हुक्म हुआ है, तो अगर मैं इनको कभी बहका सकता हूं तो आज ही मौका है। आ गया शैतान, कहने लगा कि ये क्या। आपने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे हुक्म दिया है कि मैं उसकी रजा के लिए अपने बेटे को कुर्बान करूं। शैतान कहने लगा कि देखो इतना अहम मामला है, तो ये अगर अल्लाह तबारक व तआला ने हुक्म देना होता तो अल्लाह तबारक व तआला फरिश्ते को भेजकर आपको हुक्म देता, तो इतना अहम मामला तो इसके लिए आप ख्वाब को बुनियाद बना रहे हैं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, आपने हमेशा शैतान के वसवसे को रद्द किया और कभी उसको मौका नहीं दिया कि वो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म पर अमल करने से आपको रोक सके, लेकिन शैतान समझता था कि आज नाजुक मामला है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, दूर हो जा तू, शैतान है जो मुझे अल्लाह के हुक्म से रोकने की कोशिश कर रहा है, मैं अल्लाह तबारक व तआला के अदना से इशारे पर अपनी जिंदगी की सबसे जो अजीज मता है उसको कुर्बान करने के लिए तैयार हूं, और रब्बे जलाल का ये हुक्म मुझे ख्वाब में मिला है कि अल्लाह तबारक व तआला ये दिखाना चाहता है कि मेरा खलील मेरे अदना इशारे पर अपनी जिंदगी की सबसे ज्यादा जो अजीज मता है उसको कुर्बान करने के लिए तैयार। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को लेकर मीना में चले जाते हैं। चुनाचे हदीसे पाक में आता है कि हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया कि अब्बा जान, आप मुझे अच्छी तरह बांध दें ताकि मेरे तड़पने की वजह से आप पर कहीं खून के छींटे ना पड़ जाए, और मुझे आप चेहरे के बल लिटाएं ताकि कहीं मेरा चेहरा देख के आपको तरस ना आ जाए और अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म पर अमल करने में किसी किस्म की कोई कमी और कोताही और सुस्ती ना हो जाए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम छुरी चलाने की कोशिश करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ऐलान होता है। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم وتله للجبين। जब दोनों ने सरे तस्लीम खम कर लिया, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम, दोनों हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ज़बा करने के लिए तैयार हो जाते हैं और हजरत इस्माइल ज़बा होने के लिए तैयार हो जाते हैं। जबीन और पेशानी के उनको लटा दिया। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, हमने उस वक्त पुकारा, हमने आवाज दिया, इब्राहिम कद सद्दक्तर रुया, बेशक आपने अपना ख्वाब सच्चा कर दिखाया। कद सद्दक्तर रुया इन्ना कज़ालिक नजज़िल मुहसिनीन इन्ना हाज़ा लहुल बलाउल मुबीन। एक बहुत बड़ी आजमाइश थी, अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये एक बहुत बड़ी आजमाइश थी कि बुढ़ापे में आपको एक बेटा मिला था और आप अल्लाह तबारक व तआला की रजा के लिए अल्लाह तबारक व तआला के एक इशारे पर उसको कुर्बान करने के लिए तैयार हो। वफदैनाहु बिज़बहिन अज़ीम, जन्नत से अल्लाह तबारक व तआला ने एक दुम्बा भेज दिया कि अब आप इसको कुर्बान करें, ये कुर्बान हो जाएगा, आपकी कुर्बानी हमारी बारगाह में कबूल होगी। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो अजीम कुर्बानी दी कि अपने बेटे को ज़िबा करने के लिए तैयार हो गए और उनके हलक पर छुरी चला दी, ये अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत और उसकी हिकमत थी कि वो छुरी
نہیں چلی اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو جنتی دمبا بھیجا وہ حضرت اسماعیل کے بدلے میں ذبح ہوا. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس عظیم قربانی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے یادگار بنا دیا کہ تمام ایمان والے جو بھی صاحب نصاب جو صاحب استطاعت ہیں وہ میرے پیارے خلیل کی یاد کے طور پر اس موقع پہ قربانی کریں. تو یہ قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے جو اس موقع پہ کی جاتی ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے رب عزوجلال کی رضا کے لیے جو عظیم قربانی دی اس کی یادگار ہے. حدیث پاک میں آتا ہے صحابہ اکرام نے عرض کیا ما ھذہ الاضاحی یا رسول اللہ, یا رسول اللہ یہ قربانیاں کیا ہیں؟ حضور نے ارشاد فرمایا سنت ابیکم ابراہیم, تمہارے جد امجد اللہ کے پیارے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے کہ جو انہوں نے اللہ کی رضا کے لیے عظیم قربانی تھی یہ اس کی یادگار ہے. عرض کیا مالنا ہمارے لیے اس میں کیا ہے؟ حضور نے ارشاد فرمایا لکل شعرت حسنت, تمہارے لیے یہ ہے کہ تم قربانی کا جانور ذبح کرو گے, قربانی کا جانور ذبح ہو جائے گا, اس کا گوشت تم خود کھاؤ گے, دوسرے کھائیں گے, غریب غربا کھائیں گے, لیکن تمہارے لیے لکل شعرت حسنت, تمہیں قربانی کے جانور کے ہر بال کے بدلے میں نیکی ملے گی. اور یہاں پہ علماء نے ایک نقطہ بیان کیا ہے کہ تنوین جو ہوتی ہے دو زبر دو زیر دو پیش, یہ کبھی کسی چیز کے بڑے پن کو بیان کرتی ہے اور کبھی کسی چیز کے چھوٹے پن کو بیان کرتی ہے. علماء فرماتے ہیں لکل شعرتن, یہ جو تنوین ہے یہ تنوین تصغیر ہے, یعنی ہر چھوٹے بال کے بدلے میں حسنتن اللہ تبارک و تعالی بڑی نیکی عطا فرمائے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس سنت کو اللہ تبارک و تعالی نے قیامت تک کے لیے زندہ ہے جاوید بنا دیا کہ ہر اہل ایمان جو بھی استطاعت رکھتا ہے جو صاحب نصاب ہے وہ اس موقع پہ قربانی کرے. ہر مسلمان صاحب نصاب پر قربانی کو واجب کر دیا, تو یہ قربانی ہر صاحب نصاب مسلمان پہ واجب ہے. اور حضور نے فرمایا یہ تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے فتیبو بہا نفسن, اس قربانی کو تم خوش دلی سے کرو, یعنی اس کو ایک چٹی کے طور پر, ٹیکس کے طور پر نہیں بلکہ جرمانے کے طور پر نہیں, اللہ کی رضا کے لیے خوش دلی سے کرو. اچھی, اور ایک حدیث پاک میں ہے سنمو دحایاکم فانہا علصرات متایاکم, کہ تمہاری قربانی جو ہے وہ قربانی کا جانور اچھا وہ ہونا چاہیے, یعنی خوب موٹا تازہ ہونا چاہیے, کیونکہ یہ قیامت کے دن اور صراط پر تمہاری سواری کا کام دے. تو ہر انسان کو اپنی حیثیت کے مطابق اچھا جانور جو ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے قربان کرنا چاہیے. لیکن ایک چیز ہے اس میں ریاکاری اور دکھلاوا یہ نہیں ہونا چاہیے کہ لوگوں کو دکھایا جائے بھائی اتنا مہنگا جانور دیا, یہ چیزیں یہ درست نہیں ہیں. اللہ کی رضا مقصود ہونی چاہیے اور اللہ کی رضا کے لیے انسان اپنی حیثیت کے مطابق جتنی اس کی حیثیت ہو اچھے سے اچھا کوشش کرے وہ جانور اللہ کی رضا کے لیے اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل کرنے کے لیے ذبح کرے. اور یہ یاد رکھیں کہ قربانی ہر صاحب نصاب مسلمان پہ ہر سال واجب ہوتی ہے, یعنی کہ زندگی میں ایک مرتبہ دے دی, ہر سال جو بھی صاحب نصاب ہوگا اس پر قربانی واجب ہوگی. اور نصاب جو ہے وہ یہاں کے اعتبار سے بڑا معمولی سی رقم بنتی ہے, 400-500 یورو تقریباً بنتے ہیں. تو اتنی رقم جس کے پاس ہے وہ صاحب نصاب ہے, گھر میں مرد کا پاس بھی رقم ہوتی ہے, عورتوں کے پاس بھی ہوتی ہے, تو الگ الگ قربانی واجب ہے. اسی طرح جوان بچے بچیاں جن کا اپنا اکاؤنٹ ہوتا ہے, اپنی آمدن ہوتی ہے, ان کے پاس بھی اتنی رقم ہوتی ہے, تو ان پر الگ سے قربانی واجب ہے. یہ نہیں ہے کہ گھر کے ایک فرد نے کر دی تو سب کی طرف سے ہوگی, نہیں, جو بھی صاحب نصاب ہیں وہ ان پر الگ الگ قربانی جو ہے واجب ہے. اور بعض لوگ
ये भी कहते हैं जी कि हम अपने वालदैन की तरफ से करना चाहते हैं, मरहूमीन की तरफ से करना चाहते हैं, अच्छी बात है करना चाहिए, लेकिन वो एक नफली कुर्बानी होती है। वाजिब हर इंसान पर अपनी है, वो पहले अपनी करे, उसके बाद ठीक है जो फौत हो गए उनके इशारे सवाब के लिए, उनको सवाब पहुंचाने के लिए कुर्बानी करेगा तो कर सकता है, सवाब का काम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत के लिए कुर्बानी का जानवर ज़बह किया करते थे, तो कुर्बानी पूरी उम्मत के लिए एक कुर्बानी, तो ये नफली होती थी। ये नहीं है कि अब उसको इंसान बुनियाद बनाए तो हुजूर ने एक पूरी उम्मत के लिए की, तो कोई आदमी एक करे तो पूरे खानदान या सारे लोगों की तरफ से हो जाए, वो नफली है। वाजिब जो होता है हर साहिब इंसाफ पे अलग अलग वाजिब है, नफली जो है वो माँ बाप दोनों की तरफ से, सारे अपने आबाओ अजदाद की तरफ से कर सकते हैं, कि कुर्बानी सबको सवाब मिलेगा। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत की तरफ से करते थे, तो हमें चाहिए कि हम भी अगर हैसियत हो और तौफीक हो तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अकीदत पेश करने के लिए हुजूर की तरफ से कुर्बानी करें। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये नफली कुर्बानी है, वाजिब हर इंसान पे अपनी है। अल्लाह तबारक व तआला हम सब को तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हम सब पे अपना फर्ज